बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ बहुत अच्छे अंदाज में ईद उल फितर मना रहे होंगे इंशाल्लाह ताला। बात करते हैं जी दुआ ज़ारा केस के हवाले से। क्या दुआ ज़ारा केस में मुलविस नेटवर्क इस हद तक मजबूत है कि कोई भी इसका मुकाबला करने की हिम्मत नहीं रखता, कोई भी इसका मुकाबला करने की ताकत नहीं रखता, कोई भी इसका मुकाबला करने के लिए इस वक्त सामने नहीं आ रहा। दुआ ज़ारा ने तो दबाव के डर से कि उसके वालिदैन को शायद मार दिया जाएगा, उनको नुकसान पहुंचाया जाएगा या दुआ की ज़िंदगी जो है तबाह बर्बाद कर दी जाएगी। जिस तरह से दुआ की वालिदा ने कहा कि मेरी बेटी ऐसी नहीं है, हो सकता है मेरी बेटी की कुछ वीडियोस या तस्वीर इनके पास हो जिसकी वजह से मेरी बेटी जो है मुसलसल ना सिर्फ झूठ बोल रही है बल्कि अपने वालिद पर इल्ज़ाम तराशी करते हुए मुकदमात भी दर्ज करती हुई नज़र आ रही है। लेकिन जी क्या समाजी रहनुमाओं NGOs के साथ साथ जो गवर्नमेंट का इदारा है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो, उसकी ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो लोग सामने आएँ और इस घिनौने गिरोह को बेनकाब करें जिसने इस वक्त कराची में पूरे मुल्क में ऐसी गलाजत फैलाई हुई है। मासूम बच्चों को गेम्स के थ्रू ट्रैप किया जा रहा है, मासूम बच्चों को अजियत दी जा रही है, उनको बागी किया जा रहा है, उनके वालिदैन से उनको दूर किया जा रहा है और फिर अपने जो मकासद है उनके लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो जी इस हवाले से आज मेरे साथ मौजूद हैं दो मुमताज़ समाजी रहनुमा, उनसे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अंसार बन्नी साहब और अब्दुल्ला मलिक जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं, उनसे जानेंगे। सबसे पहले जी रुक करते हैं अब्दुल्ला मलिक की जानिब, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि उनका क्या ओपिनियन है। अस्सलाम वालेकुम सर, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। सर दुआ ज़ारा केस को तो आपने डे वन से देखा ही हुआ, आपको पता है कि इसमें क्या सिचुएशन है, क्या सूरत हाल है। तो कराची में ऐसे गिरोह इतनी तेजी के साथ इतनी जल्दी ऑपरेट कैसे कर रहे हैं? जी मारिया, ये बड़ा अहम क्वेश्चन है। यकीनन जो कराची में इस किस्म के वाक़यात तवातर के साथ हो रहे हैं। ये बच्ची जो दुआ का 14 साल बच्ची दुआ का जो मामला है ये बड़ा सेंसिटिव है कि दिन दिहाड़े कराची से बच्चियां अगवा आ रही हैं। यकीनन ऐसी सूरत है पूरे मुल्क में है, लेकिन कराची में ये एक मखसूस तबका है, वो इस किस्म का घिनौना खेल खेलते हैं और इन्हें ये मालूम होता है कि हमारा कुछ बिगाड़ने वाला नहीं है। कानून पर अमल दरामद इदारे करने वाले इदारे, पुलिस और जो जुडिशल सिस्टम है, ये हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, कोई गवाही देने नहीं आएगा। तो ये बड़ा हौलनाक सिचुएशन है कि कराची में बच्चियां अगवा हो जाती हैं और 8-8 दिन तक उनको सुराग तक नहीं मिलता, क्योंकि जो बड़े लोग हैं उनकी प्रायोरिटीज कुछ और होती हैं, उनको तहफ़्फ़ुज़ किसी और को देना होता है, गरीब को पूछने वाला नहीं होता। इसीलिए ये बच्चे आज 8-9 दिन हो गए, इसका कोई पुरसाने हाल नहीं है। हालांकि मीडिया पर बहुत ज़्यादा कैंपेन भी चल रही है। यकीनन आपने बिल्कुल सही पूछा कि ऐसे वाक़यात से बचा जा सकता है, उस वक्त बचा जा सकता है जब जो कल्प्रेट होता है उसको बर वक्त सजा मिल जाए, उसके खिलाफ जो इन्वेस्टिगेशन आई है वो तफ्तीश बर वक्त 14 दिनों में मुकम्मल करे, जैसे हमारा लॉ भी है। फिर अदालतों में केस जाए तो प्रोसिक्यूशन का जो निज़ाम है वो उसकी पैरवी करे, केस को सही प्रेजेंट करे। फिर आगे अदालत का फर्ज बनता है कि वो उसको जल्द अज जल्द निपटाए ताकि जो मुजरिम है वो अपने अंजाम को पहुंच जाए, ताकि वो जो लेसन हो दूसरों के लिए, अगर मैंने ऐसा किया तो मैं भी इस जुर्म की सजा भुगतूंगा। लेकिन अमरन ऐसा नहीं हो रहा, लिहाजा मुजरिमों को एक शय मिलती है, उन्हें इंकरेजमेंट होती है कि हमारा तो कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, लिहाजा इस किस्म के वाक़यात तवातर में इजाफा होता जाता है। हाँ, ख़वातीन के खिलाफ जो आपने बिल्कुल सही पूछा है कि ख़वातीन के खिलाफ जुराइम में रोकथाम लाई जा सकती है। पहली बात कि हम ख़वातीन को जो हमारे एक बड़ा पुराना हमारा एक स्लोगन था कि जो बच्चे हैं, जो स्कूल गोइंग बच्चे, इनको सिविक सेंस की जो चीज़ें हैं, इस किस्म की जो चीज़ें हैं, उनको सिलेबस का हिस्सा बना दिया जाए। जो छोटी बच्चियों उनको मालूम हो कि गुड टच बैड टच क्या होता है और किस किस्म की वजह से ये वाक़यात होते हैं। दूसरी बात यह है कि जब तक आपका कन्विक्शन का रेशो नहीं बढ़ाएंगे ना, अब हमारे यहाँ ऐसे हीनियस क्राइम में ख़वातीन के जुराइम में 98% जो मुजरिम बच निकलते हैं, 2% लोगों को सजाएं मिलती है। ये कैलकुलेटेड फिगर है। ऐसी सूरत हाल में जब ऐसी सूरत हाल होगी तो फिर मुजरिमों को शय मिलती है। अब मुजरिम बार आगे दनाते फिरते हैं, दूसरों के लिए वो एक खुशी का बायस होता है कि इन केसेस में हमारा किसी ने क्या बिगाड़ लिया। तो जरूरी है कि कवानीन पर अमल दरामद कराया जाए और मनो अमल दरामद होना चाहिए, तब ख़वातीन के खिलाफ रोकथाम हो सकता है। फिर मीडिया का, सिविल सोसाइटी का, सियासी जमातों का, सोशल सेक्टर का ये एक बड़ा प्रेशर होना चाहिए ताकि उस प्रेशर के नीचे तमाम इदारे अपना अपना काम करें। और जब तक हम इस चीज को उजागर नहीं करेंगे, इसकी आगाही नहीं करेंगे, ज्यादा से ज्यादा तरवीज नहीं करेंगे। बात कर लेते हैं अंसार बन्नी साहब से। सर दुआ ज़ारा जैसे वाक़यात की रोकथाम के लिए किस तरह से इक़दामात करने चाहिए, क्या इक़दामात होने चाहिए कि ये वाक़यात हो ही ना, रोनुमाई ना हो। जो कराची में इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है, इससे कैसे बचा जाए कि ये जो नासूर है ये मुल्क भर में ना फैल जाए? मारिया, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच।
آج کا جو موضوع آپ نے چنا ہے وہ لگتا ہے کہ ہر گھر کے لیے بہت ضروری ہے کہ بچیوں پہ خاص توجہ دی جائے. دعا زہرا اور نمرہ کاظمی اور ایک اور بچی ایک ہفتے میں 3 لڑکیاں گھروں سے غائب ہو گئیں، اور اب پتہ یہ چل رہا ہے کہ ان بچیوں سے متعلق جو معلومات آئی ہیں وہ یہ کہ انہوں نے گھر سے نکل کے محبت کی شادیاں کر لی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زہرا کاظمی جو ہے اس کا تو معاملہ خوب اٹھا، لیکن باقی جو 2 بچیاں تھیں ان کے حوالے سے نہ میڈیا اتنا زیادہ چیخا چلایا، نہ NGOز اتنا زیادہ چیخی چلائیں. ایک تو سوال کوشچن مارک یہ ہے کہ اس کی خاموشی کیوں رہی؟ بچیاں سب برابر ہیں، ساری ہماری بیٹیاں ہیں، ملک و قوم ہے، سب ایک ہیں، تو پھر یہ تفریق کیوں تھی کہ ایک کی گمشدگی پہ جو بعد میں پتہ چلا کہ لو میرج کر چکی ہے، دوسری تیسری ان کے اوپر توجہ خاص دی نہیں گئی؟ کوئی نہ کوئی تو وجہ ہوگی. دوسری بات یہ کہ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ماریا، یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ آج کی جو ماں ہے یا آج کا جو باپ ہے اسے اپنے بچوں کے لیے کوئی دلچسپی زیادہ رہی نہیں ہے. وہ کمائی میں یا اپنی تیاری میں یا اپنے گھریلو مسائل میں اتنے الجھے ہوئے ہیں کہ ان کے لیے بچے پیدا ہو گئے، کیسے ہو گئے انہیں شاید پتہ نہیں کیسے بچے پیدا ہو گئے. اس کے بعد ان سب کے پاس لیپ ٹاپ ہے، باقی چیزیں ہیں، فون ہے، جس کی بنیاد کے اوپر وہ بچوں کو ٹالا ہوا ہے. یعنی پہلی ماں بچے کی جو لنگوٹ باندھے جاتے تھے وہ لنگوٹ کوئی ایسے محفوظ نہیں ہوتے تھے، انہیں دھلواتی تھی، دھوتی تھی، پہناتی تھی، نہلاتی تھی، صفائی کرتی تھی، اس کے دودھ کا کھانے پینے کا خیال رکھتی تھی. آج ایسا لگتا ہے کہ شاید ہم نے اپنے گھروں میں بچوں کو گھروں میں ماں باپ کے ہوتے ہوئے لاوارث چھوڑ دیا ہے کہ فون یا کیسٹ ان کو دے دیا ہے یا لیپ ٹاپ دے دیا ہے. 1.5 سال کا بچہ اور بچی بھی آج کل اس لیپ ٹاپ یا فون کے بغیر کھانا نہیں کھا رہے. اب وہ کیا دیکھ رہے ہیں یہ نہ ماں کو پتا ہے نہ باپ کو پتا ہے، اور کتنی دیر ماں باپ دیکھتے رہیں گے کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں. جب 1.5 سال تک کا بچہ اور بچی اس حال میں ہے کہ اس کے بغیر کھانا نہیں کھا رہے، ناشتہ نہیں کر رہے، دودھ نہیں پی رہے. ماریا، یہ تمام صورتحال سماجی بگاڑ کی طرف اشارہ کر رہی ہے، اور سماجی بگاڑ اسی وقت بنے گا جب گھر کا صحن، ماں کی گود جب تک دوبارہ پیدا نہیں کی جائے گی، جب تک اس میں جان نہیں ڈالی جائے گی، جب تک جاگ پیدا نہیں کی جائے گی، اس وقت تک سماجی بگاڑ ختم نہیں ہو سکتا. اب نہ وہ ماں کا صحن رہا ہے، نہ ماں کی گود رہی ہے، نہ باپ کی شفقت، محبت اور پیار رہا ہے، نہ وہ خوف رہا ہے باپ کا کہ اب ہم نے NGOز کے نام پہ، اب ہم نے میڈیا کے نام پہ، اب ہم نے ڈراموں کے نام پہ ایسے ایسے ڈرامے بنا لیے ہیں کہ میں کون نہیں. اب لڑکی کو لڑکی اور لڑکے کو لڑکا بنا کے جس انداز میں ہم عشق کی طرف لے جا رہے ہیں. عشق ٹھیک ہے، میں عشق کے خلاف نہیں، محبت کے خلاف نہیں، میں بالکل اس کے خلاف نہیں. پسند کی شادی کے بغیر جب تک لڑکی اور لڑکے کو پسند نہ ہو نکاح نہیں ہو سکتا. جب تک لڑکی کی رضا لحاظ اس کے دل سے نہ ہو نکاح نہیں ہو سکتا. میں مانتا ہوں، مگر اس کا طریقہ کار ہے، اس کا ایک گھر کا ماحول ہے. اب لڑکیوں کے خلاف جرائم میں کمی کیسے آ سکتی ہے؟ یہاں تو کوئی جرم ہو ہی نہیں رہا. لڑکی تو خود گھر سے بھاگ رہی ہے کیونکہ اس کو نہ ماں کا پیار ملا ہوگا. جس طرح ماں باپ پہ الزامات لگا رہی ہے لڑکی، اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ گھر میں ظلم و زیادتی ہوتی رہی ہوگی. یا جس لڑکے کے ساتھ یہ جو مجھے جو بھی ایک لڑکی کا پتہ چلا وہ یہ پتہ چلا کہ کوئی پروگرام ہے جس میں سارے دوست ملتے ہیں اور وہ پھر ان پہ ایک دوسرے کے پورے فیملی کے نمبر شیئر ہو جاتے ہیں، پھر ایک دوسرے کو بلیک میل کرتے ہیں، پھر ان کو مجبور کرتے ہیں. اب ان بچیوں کو ماں کی ضرورت ہے، باپ کی ضرورت ہے، فیملی کی ضرورت ہے، جاگ کی ضرورت ہے. انہیں خود اپنا تحفظ کرنا ہے. ایک لڑکا ہے، اس کو ایک لڑکی مل رہی ہے اور اس کو جو تعلیم دی گئی ہے وہ جاگ کی تعلیم ہے ہی نہیں. اس کو بھی پتا ہے کہ میں نے بھی وقت گزارنا ہے، اس کو بھی پتا ہے کہ میں نے بھی وقت گزارنا ہے اور ختم ہو جانا ہے.
جب تک اس میں سنسیئرٹی نہیں آئے گی، اور سنسیئرٹی اس وقت آئے گی جب جاگ ہوگی، اور جاگ اس وقت ہوگی کہ جو پیدائش سے لے کے جوان ہونے تک لڑکی اور لڑکے کو ماں کی گود ملے گی، باپ کا سایہ ملے گا، باپ کی شفقت و محبت ملے گی، اور باپ کا کچھ خوف بھی ملے گا۔ ہم این جی اوز کے نام پہ شور تو بہت کر دیتے ہیں، بہت ساری این جی اوز نے بھی میں نے دیکھا کہ ان لڑکیوں کے معاملے کو بہت زیادہ اجاگر کیا، بہت زیادہ اچھالا۔ بہت شکریہ۔ دو ممتاز سماجی رہنما آج کے پروگرام میں میرے ساتھ موجود تھے، عبداللہ ملک صاحب اور انصار بنی صاحب، جو بتا رہے تھے کہ کس طرح سے چیزوں کو ہینڈل کرنا چاہیے۔ لیکن مجھے ابھی بھی ایسا لگتا ہے کہ بہت بڑی بڑی تنظیمیں، بہت بڑی بڑی این جی اوز اس وقت پاکستان میں موجود ہیں، چائلڈ پروٹیکشن بیورو موجود ہے، ان کو بیچ میں آنا چاہیے۔ اگر بچی دارالعلومان نہیں جانا چاہتی تھی وہ ایک الگ چیز ہے، اس نے عدالت میں کھڑے ہو کے کہہ دیا کہ وہ دارالعلومان نہیں جانا چاہتی، والدین کے پاس نہیں جانا چاہتی، لیکن اسے کسی این جی او کے حوالے کرنا چاہیے تھا۔ شیلا رضا صاحبہ جو ہے بڑی ایکٹیو نظر آ رہی تھی اس کیس میں، لیکن وہ بھی اب خاموش ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد چائلڈ پروٹیکشن بیورو، اس کو سامنے آنا چاہیے، لیکن اس وقت سارے خاموش ہیں، اس وقت سب لوگ سب جانتے ہیں، لیکن کوئی آگے نہیں بڑھ رہا۔ ہم صرف یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دعا زہرا کو نہ صرف ان کے چنگل سے بچائے، بلکہ جو باقی بچیاں ہیں ان کو بھی بچایا جائے۔ وہ اس دلدل میں ایسے پھنسنا شروع ہو گئی ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر ابھی روکا نہ گیا تو بہت مصیبت ہو جائے گی۔ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے، اس کو پن کر دیا ہے، لیو لائک ماریا، جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔